السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کے شیطان مردود سے بچنے کے لیے. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. بھائیوں دوستوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور میرے پیارے ماں بہنوں, مائیگرین, سر کا درد, چکر آنا, ان بیماریوں کا علاج انشاءاللہ میں آپ کو اس ویڈیو میں بتلاؤں گا. دنیا میں جو کچھ بھی کرنا ہے صرف اللہ کے بھروسے کیجئے, لوگوں کے بھروسے نہیں. کیونکہ لوگ تب کھاندہ دیتے ہیں جب مٹی میں ملانا ہو. تو صحت اللہ کی بہترین نعمت ہے, یہ صحت کو بچا کے رکھنا ہمارا فرض ہے. تو چکر کو ایک منٹ میں کیسا کنٹرول کر سکتے ہیں, دیکھو ہنگوٹے کے پاس ایسا دو منٹ ایسا دباؤ, ایسا گھٹی دبا کو پکڑ لیے نا آپ, انشاءاللہ چکر امیڈیٹ کنٹرول ہوتی ہے. دو ہنگوٹے کو بھی ایسا دال کو پکڑ لے سکتے ہیں آپ, ٹھیک ہے نا, اس سے چکر چلے جاتی انشاءاللہ آن اسپاٹ, اور سر کا درد بھی کم ہو جاتا ایسا دبانے سے. اور ایک ہوم ریمیڈی, کلونجی کا تیل تین تین ڈراپ, یہ ناک میں تین ڈراپ, یہ ناک میں تین ڈراپ, ایک سات دن ڈالو آپ صبح میں یا رات میں سوتے وقت, انشاءاللہ آپ کو 100% ریزلٹ ملتا. سات دن یعنی تو 11 دن آپ کی صحت کے حساب سے, سات دن یا 11 دن کلونجی کا تیل تین تین قطرے ناک میں ڈالیے انشاءاللہ. اس سے مائیگرین دور ہو جاتا, سر کا درد دور ہو جاتا آپ کا انشاءاللہ, اور جو ہے چکر آنا بھی رک جاتا, اور نیند بھی آپ کی انشاءاللہ بہترین آتی. تو یہ فارمولا آپ کرو. اور ایک جو ہے سر نیچے کر دے کے پیر کو اوپر جو ہے آپ دیوال کو یعنی تو پلنگ کے اوپر ایک دو منٹ آپ یہ ایکسرسائز کریں گے تو سر میں جو ہے بلڈ سرکولیشن ہوتا اور آپ کا سر کا درد, مائیگرین سب چلے جاتا انشاءاللہ. سر کا درد تو آن اسپاٹ میں آپ کو ریزلٹ دکھ جاتا, ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک کرو. اور ایک جو ہے گلوکون ڈی میڈیکل میں ملتا آپ کو, وہ ایک چمچہ لے لو آپ. پھر ناریل کے پانی میں ایک چمچہ گلوکون ڈی ڈال کے پینے سے بھی انشاءاللہ آپ کا چکر, آپ کا سر کا درد ختم ہو جاتا. لیکن یہ دوائیاں پورا استعمال کرنے سے پہلے ایک بہترین آیت میں انشاءاللہ ابھی آپ کو بولوں گا. یہ آیت آپ پڑھ کے آپ کے پاس کون سے دوائیاں بھی نہیں تو پانی میں بھی آپ دم کر کے پیئیں گے نا انشاءاللہ آپ کو دو سیکنڈ میں ریزلٹ دکھ جاتا. کیونکہ یہ میں خود اپنے گھر والوں کے اوپر آزما کے آپ کو بتا رہا ہوں الحمدللہ. یہ آیت سے اللہ تعالیٰ دیکھو دوائیاں ایک پورا بہانہ ہے, اصل میں علاج قرآن اور حدیث کے تھرو صرف اللہ کی مدد سے لینا ہے, ٹھیک ہے نا. لا فیہا غول ولا ہم عنہا ینزفون. یہ آیت آپ انشاءاللہ سات بار جتنی بار آپ کو ہو سکے اتنی بار آپ پڑھ کے دم کر کے آپ انشاءاللہ اس کا استعمال کریں گے, پیئیں گے تو پانی انشاءاللہ اس سے پیٹ کا درد چلا جاتا, سر کا درد چلا جاتا انشاءاللہ. یہ میں آزما کے فائدہ ہونے سے دیکھیے فائدہ ہوں گا تب بھی جب ہم اللہ کے اوپر بھروسہ کریں گے انشاءاللہ. تو یہ بھروسہ کیجئے اور استعمال کیجئے انشاءاللہ آپ کو بہترین فائدہ ہوں گا. 1 سے 5 تاریخ تک گلبرگا, 6 تاریخ کو بیدر, اور 8 تاریخ کو رائچور میں ملیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ کون سا, جولائی میں, ٹھیک ہے نا. اور ایڈریس ہوں گا اپوزٹ پانی کی ٹانکی, شور گنبز, اور جو ہے رنگ روڈ گلبرگا. 1 سے 5 تاریخ تک, 6 تاریخ کو بیدر میں ملیں گے. چنا بھٹی دلہن دروازہ جامعہ ہاشمیہ, اور 8 تاریخ کو رائچور میں ملیں گے السلامہ فنکشن ہال, اور 9 تاریخ کو یہ این آر نمستے فنکشن ہال کرنول میں انشاءاللہ. میرا فون نمبر 7795414139, 9900666495. اور سوجوک میں بھی آپ ہنگوٹے سے علاج کر سکتے, خالی ایسا پکڑ لیے تو بس اب امیڈیٹ آپ کو سر کا درد ختم ہو جاتا انشاءاللہ. ایسا دو ہنگوٹوں کو بھی آپ ایسا دبا کے پکڑ سکتے, آپ کو آن اسپاٹ ریزلٹ ہے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.